आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। ये आपकी बीपीएससी की फ़र्स्ट क्लास है। आज इसमें हम आपका जो सिलेबस है उसके मुताबिक एक एक टॉपिक करते जाएंगे। जो आपके प्रीवियस ईयर गुज़िश्ता जो सवालनामे हैं उनमें हमने देखा कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके क़वायद के हिस्से से आए हैं। तो हम पहले क़वायद के जो टॉपिक हैं उनको पढ़ेंगे, उसके बाद हम उर्दू अदब की जो इसनाफ़ है, नसरी शेरी जो हैं उसका गहराई से हम मुताला करेंगे। तो आज हम सबसे पहले शुरू करने वाले हैं हर्फ से। एक एक करके हम सारे टॉपिक करते जाएंगे। चलिए आइए हम इसका आगाज़ करते हैं। हर्फ जो है किसी भी ज़बान की क्या है, सबसे छोटी इकाई है। ये बात आप सब जानते ही होंगे। हर्फ में एक आवाज़ की अलामत होती है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि जो हर्फ है वो किस चीज़ की अलामत है, तो ये जो है ये आवाज़ की अलामत होती है। दूसरे लफ्ज़ों में आवाज़ों की तहरीर है, अलामत को ही क्या कहा जाता है, हर्फ कहा जाता है। अब अगर मैंने आपसे कहा ब, मैंने आपसे कहा आ, मैंने आपसे कहा क, तो क्या इनके कोई मानी निकल रहे हैं? आपको कोई बात समझ में आ रही है? नहीं आ रही होगी। तो हर्फ जो है वो ख़ुद मानी नहीं देता है, लेकिन जब वो किसी दूसरे जुमले या किसी दूसरे लफ्ज़ या अल्फाज के साथ मिल जाता है तो वो क्या कर देता है, वो मानी पैदा कर देता है। तो हम ये कह सकते हैं कि हर्फ ऐसे अल्फाज को कहते हैं जो अपने आप में, जो अपने मफ़हूम में क्या होता है, नाक़िस होता है। ये आपसे पूछा जा सकता है कि अल्फाज कैसा जुमला होता है, ये अल्फाज क्या होता है। ये अपने आप में नाक़िस होता है, यानी कि इनका मतलब सिर्फ़ उस वक्त ही वाज़ा होता है जब वो किसी इस्म फ़ेल के साथ आ जाए। तो ये ख़ुद मानी खेज़ नहीं होते हैं, बल्कि दूसरे अल्फाज के साथ मिलकर ये क्या करते हैं, मानी पैदा करते हैं। अब जैसे बा है, बा के साथ लगा दिया हमने मीम है, जैसे यहाँ पे माँ लिखा, अब मीम के साथ जैसे ये लगा दिया तो ये हो गया मैं। ये बे है, पे के साथ ये लगा दिया तो ये बे। तो जब ये किसी इस्म और फ़ेल के साथ मिल जाते हैं तो ये क्या कर देते हैं, ये एक मानी पैदा कर देते हैं। अब जो है आप देखेंगे कि हर्फ तहज्जी जो उर्दू अरब में हर्फ तहज्जी दो तरह की होती है। ये जो हरूफ होते हैं, हरूफों के मजमूए को हम क्या कहते हैं, आप जानते ही होंगे, हरूफ तहज्जी हम इसको कहते हैं। ये किसको कहा जाता है, हरूफ के जो मजमुआ हैं। जैसे अल्फ़ाबेट्स होते हैं, हिंदी में हम क्या कहते हैं, हिंदी में हम वर्णमाला कहते हैं। उसी तरह से उर्दू में जो ये हरूफ़ें के जो मजमुआ हैं उसको हम क्या कहते हैं, हर्फ तहज्जी कहते हैं। उर्दू में हर्फ तहज्जी दो तरह की होती है। कैसे? एक होती है मुफर्रद और दूसरी होती है मुरक्कब अल्फाज। दूसरे कौन से होते हैं, मुरक्कब हर्फ। दूसरे है मुरक्कब हर्फ और पहले है मुफर्रद। अब मुफर्रद क्या होते हैं, देखिए मुफर्रद हर्फ और मुफर्रद जो होते हैं वो अलिफ से लेकर कहाँ तक, ये तक जो है, बड़ी ये तक पूरी हर्फ तहज्जी वो इसमें आती है, वो होते हैं मुफर्रद हर्फ। और जो मुरक्कब हरूफ होते हैं, कौन से, मुरक्कब हरूफ, ये जो होते हैं ये इसमें सारी दो चश्मी है के साथ, इन्हें हम हकारी आवाज़ भी कहते हैं। जैसे भा, फा, था, ठा, झा, छा, ध, ढ। ये जितने भी दो चश्मी हैं के साथ जो हर्फ बनते हैं वो कहलाते हैं मुरक्कब हर्फ, और जो अलिफ से लेकर ये तक हैं वो है मुफर्रद। अच्छा, एक बात और यहाँ पर आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि कुल हरूफ तहज्जी कितनी हैं। हरूफ तहज्जी जो है वो कितनी है, वो है, उसके नंबर है 36।
بعض औकात कई जगह आपको देखने को मिलता है कि 38 भी आता है, लेकिन अगर ऑप्शन में 38 नहीं है तो आपको 36 पर ही टिक करना है। और ये सवाल आता है, इसलिए इसे याद रखिएगा। और जो मुरक्कब हरूफ हैं वो कितने हैं? वो हैं 15। ये जो मुरक्कब हर्फ है वो हैं 15 आपके, और जो मुफर्रद हैं वो कितने हैं? 36। ये आप याद रखिएगा। अब मुफर्रद में ढ, ढ़, क, ख, ल, म, ना ये सारे हो जाएंगे तो ये 15 हो जाएंगे। वो होते हैं मुरक्कब और मुफर्रद। ये दो इनकी बुनियाद पर ही, इनकी आवाज़ के तलफ़्फ़ुज़ के बुनियाद पर ही हर्फ़ों की किस्में होती हैं। अब देखिए वो कितने होती हैं। तलफ़्फ़ुज़ के एतबार से हरुफ की किस्में होती हैं। अलिफ, नून, वाव, ये और ये। तो इसके एतबार से, इन आवाज़ों के एतबार से, तलफ़्फ़ुज़ के एतबार से हर्फ की कुछ किस्में हैं। तो पहला जो है वो है अलिफ़ की 2 किस्में होती हैं। पहला क्या है? अलिफ़। इसकी कितनी किस्में हैं? 2 किस्में हैं इसकी। कौन कौन सी हैं? अलिफ़ ममदूदा, ये पहली है। ये कौन सी है? अलिफ़ ममदूदा। और दूसरी होती है ये दूसरी है अलिफ़ ममदूदा, और पहली होती है अलिफ़ मक़सूरा। देखिए अलिफ़ के 2 किस्में होती हैं। ये फर्स्ट वाला हम कर रहे हैं। अलिफ़ की 2 किस्में, ठीक है। कितनी हैं? 2। ये पहला अलिफ़ मक़सूरा। अलिफ़ मक़सूरा इसमें क्या है? वो अलिफ़ आते हैं जो किसी की मतलब सादा आवाज़ होती है, जिसमें क्या होता है? इसमें सादा आवाज़ होती है अलिफ़ की। जैसे कैसी आवाज़ होती है सादा? अदब, बाल, हवा। ये जो हुआ, ये क्या हुआ? ये सादा आवाज़ है अलिफ़ की। इसको हम कहते हैं अलिफ़ मक़सूरा। अब दूसरा देखिए, दूसरा जो है ये भी अलिफ़ की ही किस्म है। ये है अलिफ़ ममदूदा। अलिफ़ ममदूदा इसमें जो होता है, इसकी एक अलामात होती है अलिफ़ की। इसमें अलिफ़ ममदूदा, इसमें एक अलामात होती है, जिसे इसे क्या कहते हैं? आप जानते ही होंगे। इसे हम कहते हैं मद, जो बड़े आ की आवाज़ इसी से आती है। ये आपको मालूम ही होगा। तो अलिफ़ ममदूदा में जब अलिफ़ को खींच कर पढ़ा जाता है वो क्या कहलाता है? अलिफ़ ममदूदा। जब अलिफ़ को कैसे पढ़ा जाए, कैसी आवाज़ हो, खींच कर पढ़ा जाए, तो वो अलिफ़ ममदूदा होता है। जैसे आम, कुरआन। इसमें देखिए आप, बड़े आ की आवाज़ आ रही है। आग, आज। तो ये जो है ये है अलिफ़ ममदूदा। ये अलिफ़ की क्या थी? 2 किस्में थी। अब इसके बाद अलिफ़ के बाद हमने क्या देखा था? नून। नून की कितनी किस्में हैं? नून की भी 2 किस्में होंगी। नून पहला देखिए, नून ज़ाहिर। नून है ज़ाहिर। इसमें क्या होता है? इसका तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल ज़ाहिर और आया होता है, मतलब जैसे ज़ाहिर होगा, आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा है। इसमें क्या होता है? नून का तलफ़्फ़ुज़ जो है, हम तलफ़्फ़ुज़ के एतबार से ही देख रहे हैं ये सारी किस्में, कैसा होता है? इसमें ज़ाहिर होता है। उसे हम क्या कहते हैं? नून ज़ाहिरिया। जैसे जान, पान, आन। आप देख रहे हैं कि इसमें नून ज़ाहिर हो रहा है।
आप लिख भी रहे हैं और आपको आवाज़ जो है, तलफ़ुज़ जो है नून का आ रहा है, तो वो क्या होता है, नून ज़ाहिर। अब नून की जो दूसरी किस्म है वो देखिए, ये जो है ये है नून गुन्ना, नून गुन्ना। इसमें क्या होता है, इसकी आवाज़ नाक से निकलती है, जैसे आंगन, पतंग। और ये जो नून है जब लफ्ज़ के आखिर में आता है तो इस पर क्या होता है, नुक्ता नहीं होता है। कैसे, इसकी आवाज़ नाक से निकलती है। ये हिंदी में जो चंद्र बिंदु होता है ना, इसको चंद्र बिंदु कहते हैं। इसके लिए जो अलामत है किसकी है, चंद्र बिंदु की। इसके लिए जो इस्तेमाल होता है वही होता है नून गुन्ना, जिसकी आवाज़ किससे निकलती है, इसका तलफ़ुज़ नाक से इसकी आवाज़ निकलती है, जैसे आंगन, पतंग। तो ये इस तरीके से इसकी आवाज़ होती है। अब कई बार ऐसा होता है कि ये लफ्ज़ के आखिर में भी आता है, जैसे कहाँ, कहाँ, तो इसमें नुक्ता नहीं होगा। जहाँ, नहीं, ये इसमें नुक्ता नहीं होता है जब ये आखिर में आता है, और दरमियान में या शुरुआत में आता है तो इसमें नुक्ता आता है। ये है नून गुन्ना। पहले हमने देखी अलिफ़ की दो किस्में, अलिफ़ मकसूरा और अलिफ़ ममदूदा। उसके बाद हमने नून की दो किस्में देखी, नून ज़ाहिर जिसमें नून ज़ाहिर होता है, और नून गुन्ना जिसकी आवाज़ हम नून लिखते तो हैं लेकिन वो कैसी आवाज़ होती है, उसकी नाक से उसकी आवाज़ निकलती है, और कई बार वो लफ्ज़ के आखिर में भी आता है। जब वो लफ्ज़ के आखिर में नून गुन्ना आता है तो उसमें नुक्ता नहीं होता है। ये नून की दो किस्में थी, नून ज़ाहिर और नून गुन्ना। अब हम देखेंगे वाव। वाव की कितनी किस्में हैं, तो वाव की कितनी है, 3 हैं। वाव की कितनी है, 3 किस्में होती हैं। पहला होता है वाव मारूफ। ये आपसे कई बार जो अशार लिखा होता है उसमें भी आपसे इस वाव का ज़िक्र आता है, और एक सवाल इससे ज़रूर आता है, तो आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। बहुत छोटी सी और बहुत आसान बात है, आप इसको समझ लेंगे तो आपके 1-2 नंबर इससे पक्के हैं। 2-3 सवाल इससे ज़रूर आते हैं वाव से मुताल्लिक़। ये पहला हम देख रहे हैं वाव मारूफ। ये खींच कर पढ़ी जाती है और इस पर एक अलामत भी होती है, जैसे मैं आपको मिसाल बता रही हूँ। नून, ये अलामत होती है इस वाव पर। बू, बड़े ऊ की जो मात्रा होती है, ये बड़े ऊ की मात्रा होती है ना, एक छोटे ऊ की बड़े ऊ की, ये बू, ये इसकी अलामत है। सू, हर सू मतलब कि चारों तरफ, ये इस तरह से। तो ये जो वाव मारूफ है इसको क्या होता है, खींच कर पढ़ा जाता है। जैसे अलिफ को पढ़ा जाता था खींच कर, वैसे ही इसको भी, इस वाव को भी कैसे पढ़ा जाता है, खींच कर पढ़ा जाता है। अब दूसरा आपका क्या है, ये था पहले वाव मारूफ, दूसरा है सेकंड आपका वाव मजहूल। वाव मजहूल, इसमें क्या होता है, इसको खींचकर नहीं पढ़ा जाता। इसमें आप लिख लीजिए, इसको खींचकर नहीं पढ़ा जाता। जैसे को, मोल, ये सादा ही इसको पढ़ा जाता है, नॉर्मली हम इसको पढ़ते हैं। शोर, इस तरीके से। वाव मारूफ जो होता है वो खींचकर पढ़ा जाता है, वाव मजहूल जो होता है वो खींचकर नहीं पढ़ा जाता है। और वाव मारूफ के ऊपर एक वाव की अलामत भी होती है, वो ये होती है, आप इसको याद रखिएगा। और वाव मजहूल में ऐसी कोई अलामत नहीं होती, इसको सादा ही अंदाज में पढ़ा जाता है। अब इसका थर्ड है वाव मादूला। इसमें क्या होता है, ये वो लफ्ज़ है लिखे होने के बावजूद पढ़े नहीं जाते ना, उसे हम कहते हैं, जब ये लफ्ज़, ये वाला वाव लफ्ज़ के दरमियानी लिखा ज़रूर होता है लेकिन ये पढ़ा नहीं जाता।
اور شعر و شاعری میں یہ ضرور آتا ہے، آپ سے پوچھا جاتا ہے، اور اکثر وہ یہی والا واو ہوتا ہے، واو مادولہ، جیسے خواب، خواہش، خوش، خورشید۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو واو ہے وہ لکھا تو ہوا ہے ہر جگہ، لیکن وہ پڑھا نہیں جا رہا، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ واو مادولہ۔ ہم نے واو کی کتنی قسمیں دیکھی؟ 3، واو معروف، واو معروف، اس کے بعد ہم نے کون سی دیکھی؟ واو معروف جو ہے وہ کھینچ کر پڑھا جاتا ہے اور اس کی علامات ہوتی ہے یہ۔ اس کے بعد واو مجہول، اور تھرڈ ہے اس کا واو مادولہ، جس کو لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا۔ تو الف کی 2 قسمیں، نون کی 2 قسمیں، واو کی 3 قسمیں۔ اب ہم کیسے، الف ہو گیا، نون ہو گیا، واو ہو گیا، اب جو ہے ہوتی ہے ہم اس کو دیکھیں گے۔ اس کی بھی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ اس کی بھی 2 قسمیں ہوتی ہیں۔ کتنی؟ 2۔ اب اس کی پہلی والی جو ہے ہائے ملحوتی، ہائے ملحوتی، یہ اس کی پہلی قسم ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ وہ ہے جس کا تلفظ کیا جاتا ہے کیسے؟ گنہا تلفظ ہو رہا ہے، مطلب آواز آ رہی ہے آپ کو ہا کی، سیاہ، پنہا، گواہ، اس میں جس کا تلفظ ہو، آپ کو ہے کی آواز آئے، جو لکھی بھی جا رہی ہے اور اس کا تلفظ بھی ہو رہا ہے، سیاہ۔ اب اس میں آپ دیکھیں یہاں لکھا بھی ہوا اور آپ کو آواز بھی آئی، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ ہائے ملحوتی جو ہوتی ہے اسے وہ کہتے ہیں۔ یہ اس کا فرسٹ تھا۔ اس کا سیکنڈ کیا ہے؟ ہائے مخففی، ہائے مخففی۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس کی آواز الف کی طرح معلوم ہوتی ہے، جیسے بندہ، الف آپ کو لگے گا کہ دال کے بعد الف آئے گا، لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے۔ رشتہ، قصہ، حصہ، یہ جو ہے نا آخری میں جو آتی ہے، ہم اس کو لٹکن والی ہے بھی بولتے ہیں۔ جب یہ کسی ایک حرف کے ساتھ جڑ جاتی ہے تو اس کی شکل اس طریقے سے ہو جاتی ہے۔ تو اس کی آواز ہمیں آخر میں ایسا لگتا ہے کہ اس میں آخر میں کیا آئے گا؟ الف آئے گا، لیکن اس میں آخر میں الف نہیں آتا ہے، وہ آخر میں ہے ہی آتا ہے۔ اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ہائے مخفی کہتے ہیں۔ اور پہلی والی جو ہے جس میں لکھی بھی جاتی ہے اور اس کا تلفظ بھی ہوتا ہے، اس کے تلفظ میں جو ہائے مخفی ہے، اس کی تلفظ میں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ الف کی آواز آ رہی ہے، اور جو پہلا والا ہے ہائے ملحوتی، اس کی آواز میں ایسا معلوم نہیں ہوتا ہے کہ الف کی آواز ہے، اس کے تلفظ میں ہمیں کیا علم ہوتا ہے کہ یہ ہے کی ہی آواز ہے۔ اب اس کے بعد ہے ہو گیا ہمارا، اب آتا ہے یہ۔ اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ اس کی بھی 2 قسمیں ہوتی ہیں۔ ہائے معروف، پہلا ہے یہ معروف، یہ معروف۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ کہ تلفظ کھینچ کر کیا جاتا ہے، جیسے اس میں تلفظ کھینچ کر کیا جائے گا، جیسے مثال پانی، بڑی کی ماترا جو آتی ہے، روٹی، جیت، جیپ، یہ اس میں کیا کرا جا رہا ہے؟ یہ جو ہے اس کو کھینچا جا رہا ہے، کھینچ کر پڑھا جا رہا ہے۔ اور یہ کون سا تھا؟ یہ معروف۔ اب یہ مجہول آئے گا، اس کی آواز سادہ ہوتی ہے، جیسے ہم نے ابھی اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھا نا۔ دوسرا کیا ہے؟ یہ مجہول، مجہول۔ اس کی آواز کیسی ہوگی؟ سادہ ہوگی، جیسے کھیت، آپ دیکھیں
ایک کی آواز آ رہی ہے لیکن سادہ آواز ہے. ایک، یہ سادہ آوازیں ہیں. تو جب کسی لفظ کے درمیان معروف ہے، یہ معروف آتا ہے تو اس کی پہچان کے لیے اس کے نیچے کھڑا زیر کی علامات دیتے ہیں. کئی بار جیسے یہ لکھا ہے گیت، تو یہ کھڑا زیر آئے گا اس کے نیچے. خورشید، تو اس کے نیچے بھی کیا آئے گا؟ کھڑا زیر آئے گا. کئی بار ایسا ہوتا ہے. تو یہ تھا یہ مجہول. اس کو ہم ایک بار پھر سے دہرائیں گے. دیکھیے پہلے کیا تھا؟ تلفظ کے اعتبار سے جو حرف ہے اس کی قسمیں. کس کے؟ الف، نون، واو، یہ ہے اور یہ. تو ہم نے اس سے پہلے کیا دیکھا تھا؟ الف کی الف مقصورہ اور الف ممدودہ. اس کے بعد ہم نے نون کے اعتبار سے تلفظ سے دیکھا، نون غنہ اور نون ظاہر اور نون غنہ. اس کے بعد ہم نے واو کے اعتبار سے دیکھا، واو معروف، واو مجہول اور واو معطولہ. اس کے بعد ہم نے ہے کے اس سے دیکھا، ہے ملحوتی اور ہے کون سی دیکھی ہم نے؟ مخفف. اس کے بعد ہم نے یہ کے اعتبار سے دیکھا، یہ معروف اور یہ مجہول. اس کے اعتبار سے ہم نے کس کو دیکھا؟ ہم یہ کیا دیکھ رہے تھے؟ تلفظ کے اعتبار سے ہم حرف کی قسموں کو دیکھ رہے تھے. اس کے علاوہ بھی حرف کی کیا ہے؟ لفظ کے اعتبار سے اس کی کچھ قسمیں ہوتی ہیں. وہ کیا ہوتی ہیں؟ اب ہم ان کے بارے میں بھی پڑھ لیں گے. چلیے آئیے. یہ تو تھیں تلفظ کے اعتبار سے. کئی بار معنی کے اعتبار سے اب ہم دیکھ لیتے ہیں. معنی کے اعتبار سے کیا ہوتا ہے؟ جب ایک حرف دوسرے کسی لفظ کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو وہ جب وہ اکیلا ہوتا ہے تب وہ بے معنی ہوتا ہے، اس میں کوئی معنی نہیں ہوتا. لیکن جب وہ اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو وہ معنی پیدا کر دیتا ہے. تو یہ معنی کے اعتبار سے ہم یہاں پر حرف کی قسموں کو دیکھیں گے. تو جو معنی کے اعتبار سے ہے وہ پہلا ہوتا ہے حرف جار. اس کے بعد ہے سیکنڈ حرف اضافت. حرف اضافت. اس کے بعد ہے حرف عطف. حرف تخصیص. یہاں لکھ دیتی ہوں حرف، یہاں سمجھ میں نہیں آ رہا. چلیے فرسٹ یہ ہو گیا حرف جار، سیکنڈ ہے حرف اضافت اور تھرڈ ہے حرف عطف اور فورتھ ہے اس میں حرف تخصیص. حرف تخصیص. اور اس کے بعد ہے جو اس میں لاسٹ ہے وہ ہے حرف فزائیہ. جو لاسٹ ہے اس میں وہ کیا ہے؟ حرف فزائیہ. یہ معنی کے اعتبار سے حرف کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5 قسمیں ہیں. تو ہم یہاں پر ایک ایک کر کے سب کو دیکھ لیتے ہیں. جو فرسٹ ہم نے دیکھی تھی وہ کیا ہے؟ حرف جار. حرف جار. اس میں کیا ہوتا ہے؟ وہ حرف جو ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے کیا کرتے ہیں؟ تعلق پیدا کرتے ہیں، اس کو ہم قائم پیدا کرتے ہیں. انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ حرف جار کہتے ہیں. کیا پیدا کرتے ہیں؟ یہ تعلق پیدا کرتے ہیں. کیسے؟ ایک حرف کا دوسرے حرف سے، ایک حرف کا دوسرے حرف سے کیا کر رہے ہیں؟ تعلق پیدا کر رہے ہیں. اسے ہم کہتے ہیں حرف جار. جیسے بچے باغ میں کھیل رہے ہیں، وہاں گھر سے نکلا، سر پر ٹوپی رکھو. آپ دیکھو جو ایک لفظ ہے وہ دوسرے لفظ سے، سوری میں نے آپ کو یہاں لکھ دیا ایک حرف سے نہیں، یہ ہے ایک لفظ سے دوسرے لفظ میں یہ تعلق پیدا کرتے ہیں. لفظ کا میں نے وہاں حرف لکھ دیا تھا، ایک لفظ کا کسی دوسرے لفظ کے ساتھ تعلق پیدا کرتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں حرف
جار کہتے ہیں ہم اس کو. جیسے بچے باغ میں کھیل رہے ہیں، وہ گھر سے نکلا. تو اس میں آپ دیکھیں گے انہیں ربط بھی کہا جاتا ہے. ان میں ایک رابطہ قائم ہو رہا ہے. وہ حرف جو ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق قائم کریں، رابطہ قائم کریں، وہ کیا کہلاتے ہیں؟ حرف جار. جیسے وہاں آپ دیکھو گھر سے نکلا. اب یہاں پر سے جو ہے وہ اس لفظ کے اور اس لفظ کے درمیان رابطہ قائم کر رہا ہے، تعلق قائم کر رہا ہے. ہم نے کھانا کھا لیا. ہم نے کھانا کھا لیا. تو یہ کیا ہوا؟ یہ رابطہ قائم کر رہا ہے. کیا؟ نے، اس لفظ کے اور اس لفظ کے درمیان. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ حرف جار. اور اسے کیا کہتے ہیں؟ حرف ربط بھی کہتے ہیں. یہ سوال آپ کو آ سکتا ہے کہ حرف ربط کسے کہا جاتا ہے؟ تو وہ حرف جار کو ہی کہا جاتا ہے. یہ تھا فرسٹ. اب اس کا جو سیکنڈ ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے اب اس کا دوسرا ہے حرف اضافت. اس میں کیا ہوتا ہے؟ دو حرف جو دو لفظوں کے درمیان میں نسبت تعلق پیدا کریں انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ انہیں ہم حرف اضافت کہتے ہیں. ابھی ہم نے جو پہلے دیکھا وہ دو کیا کر رہا تھا؟ وہ ایک لفظ دوسرے لفظ سے تعلق قائم کر رہا تھا. اور یہاں پر وہ حرف ہے جو دو لفظوں کے درمیان نسبت پیدا کرے یا تعلق پیدا کرے. نسبت یا تعلق پیدا کرے کس کے درمیان؟ دو لفظوں کے درمیان. جیسے نسیم کا گھر. نسیم کا گھر. گھر کس کا؟ نسیم کا. یہ دو لفظ ہیں، ایک لفظ یہ، دوسرا لفظ یہ. ان دونوں کے درمیان اس نے کیا پیدا کر دیا؟ ایک تعلق پیدا کر دیا. اسکول کے بچے. اسکول کے بچے. کہاں کے بچے ہیں؟ اسکول کے. عامر کی کتاب. کتاب کس کی ہے؟ عامر کی. تو عامر اور کتاب کے درمیان کیا ہوا؟ ایک رابطہ قائم ہو رہا ہے، ایک نسبت پیدا ہو رہی ہے. تو اسے ہم کیا کہیں گے؟ اسے ہم کہیں گے حرف اضافت. دو لفظوں کے درمیان کیا ہو رہا ہے؟ اضافہ ہو رہا ہے. اس کے بعد تھا تھرڈ. تھرڈ کون سا تھا؟ حرف عطف. اس میں کیا ہوتا ہے؟ وہ حرف یا لفظ جو دو لفظوں، فکروں یا جملوں کو جوڑتا ہو. کیا کرتا ہے؟ دو یا دو سے زیادہ لفظ یا فکرے یا پھر جملے، ان کو کیا کرتا ہے؟ جوڑنے کا کام کرتا ہے. اسے ہم حرف عطف کہتے ہیں. اب کیسے جوڑتے ہیں؟ جوڑنے کے لیے ہم آپ کیا سمجھ سکتے ہیں کہ کون کون سے لفظوں کا استعمال ہوتا ہے. یا تو ہم اور کا استعمال کرتے ہیں اس میں، یا پھر ہم کبھی کبھی یا کا استعمال کرتے ہیں، یا ہم استعمال کرتے ہیں یہ کہ کا استعمال کرتے ہیں. تو اس طرح سے ہم ان جو دو چار لفظ ہیں ان کا استعمال دو لفظوں، دو فکروں یا دو جملوں کو جوڑنے کے لیے کرتے ہیں. کیسے؟ جوان اور بوڑھے، آدمی یا انسان. اس طریقے سے میں تو وہاں پہنچا مگر وہاں نہ آیا. تو یہاں پر جوان اور بوڑھے دو جملوں کے یا دو لفظوں کے درمیان بات ہو رہی ہے. میں تو وہاں پہنچا مگر وہاں نہیں آیا. تو مگر جو ہے اس نے ان دونوں کے بیچ میں تعلق پیدا کیا. تو یہ حرف عطف ہے. یہ کتاب پڑھو یا وہ کتاب پڑھو. تو یا جو آ جائے گا وہ کیا ہو جائے گا؟ حرف عطف ہو جائے گا. اس نے مجھ سے کہا کہ ابھی مت جاؤ. کہ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ حرف عطف ہو جائے گا. تو وہ حرف جو لفظ یا وہ لفظ جو دو لفظوں،
فکروں یا جملوں کو کیا کر رہا ہے؟ جوڑنے کا کام کر رہا ہے، اسے ہم حرف عطف کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے فورتھ حرف تخصیص۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ وہ حرف ہوتے ہیں جو جملوں میں کسی پہلو پر زور دینے یا تاکید کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جو بات میں اور زیادہ وزن پیدا کرنے، ہم کہہ سکتے ہیں بات کو اور زیادہ اثر انداز بناتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں حرف تخصیص، جو بات میں وزن پیدا کرتے ہیں یا اس کو اور کیا کرتے ہیں، اس پہ کسی بھی بات کو کرنے کے لیے زور دیتے ہوں، اسے ہم کہتے ہیں حرف تخصیص یعنی کہ خاص۔ کیسے؟ دیکھیے مثال سنیے گا۔ اس نے اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا تھا۔ اب یہاں پر بچوں معذرت چاہتے ہیں، تھوڑا رائٹنگ وہ ہو گئی ہے، ہم اس کو پھر سے لکھ لیتے ہیں۔ حرف تخصیص کی ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں۔ اس نے اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا تھا، یہ ہمارا ایک جملہ ہے۔ اب اس میں آپ دیکھیں، آپ بتائیں مجھے کہ کون سا ایسا لفظ ہے جو بات کو زور پیدا کر رہا ہے، بات کو بتانے کے لیے، اس میں وزن ڈالنے کے لیے۔ اس نے اسکول کا منہ نہیں دیکھا تھا، ہم یوں بھی اپنی بات کو کہہ سکتے ہیں ایک سادہ سلیس انداز میں، لیکن یہاں پر بھی جو ہے وہ کیا ہے، وہ یہ بتا رہا ہے کہ بات میں زور پیدا کر رہا ہے کہ اس نے ابھی اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا، ہر شخص کو اس بات کا پتہ چل گیا۔ ایک دوسرا جملہ دیکھتے ہیں ہم، ہر شخص کو اس بات کا پتہ چل گیا، جیسے ہم نے یہاں پہ لکھا۔ تو ہم یوں بھی بول سکتے ہیں کہ شخص کو بات کا پتہ چل گیا، اس شخص کو بات کا پتہ چل گیا۔ ہر جو ہے یہاں پر یہ بات میں کیا کر رہا ہے، زور پیدا کر رہا ہے۔ کبھی ہم کہیں گے تھوڑے ہی دنوں میں میرے اسکول کی چھٹیاں لگنے والی ہیں، تو میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ تھوڑے دنوں میں میرے اسکول کی چھٹیاں لگنے والی ہیں، لیکن جب یہ کہا جا رہا ہے کہ تھوڑے ہی دنوں میں، تو یہ جو ہی ہے یہ بات میں کیا کر رہا ہے، وزن پیدا کر رہا ہے، زور پیدا کر رہا ہے۔ تو بھی، ہی، ہر، اس طریقے کے جو الفاظ ہوتے ہیں انہیں ہم کیا کہتے ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں حرف تخصیص، یہ کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ففتھ حرف فضائیہ، یہ آخری معنی کے اعتبار سے ہم دیکھا ہم نے، حرف فضائیہ۔ اس میں کیا ہوتا ہے، یہ کچھ علاماتیں ہوتی ہیں۔ کیسے؟ یہ بھی ہم آگے ان کے بارے میں تفصیل سے بھی پڑھیں گے۔ اس طریقے کی جو کچھ علاماتیں ہوتی ہیں، وہ حرف جو جملوں میں خوشی، دکھی یا حیرت کے جذبے کو ظاہر کریں، انہیں ہم حرف فضائیہ کہتے ہیں۔ کس کے جذبے کو ظاہر کرتی ہیں یہ؟ حیرت کے، سکھ کے، خوشی کے، ایسے جذبے کو یہ ظاہر کرتی ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں حرف فضائیہ۔ جیسے ہم کسی کا بہت دیر سے انتظار کر رہے ہوں، پھر ہم ایک دم سے کہتے ہیں ارے تم اب تک نہیں آئے ہو، تو یہ اس طریقے سے۔ یا ہم کوئی بھی چیز دیکھ کے کبھی چونک جاتے ہیں اچانک سے، واہ کتنی خوبصورت ڈریس ہے، کتنا خوبصورت کپڑا ہے، اس طریقے سے۔ یا ذرا سا سنبھل کر، ارے ذرا سنبھل کر چلو، کسی کو ٹھوکر لگی تو اس طریقے سے جب کسی خوشی کا، کسی دکھ کا، ان چیزوں کا ذکر ہوتا ہے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں،
उसे हम कहते हैं हर्फ फ़िज़ाइया। तो ये हर्फ की कुछ किस्में थी मानी के एतबार से, और कुछ अभी हमने जो देखी इससे पहले 5 अलिफ है, वाव, ये और नून के एतबार से, वो थी तलफ़्फ़ुज़ के एतबार से। और ये हैं किसके एतबार से? ये हैं मानी के एतबार से। तो उम्मीद करते हूँ बच्चों आपको ये आज की क्लास समझ में आई होगी। हम आपकी कल की क्लास में जो कलमा है और जो जुमला होते हैं उसके बारे में तफसील से पढ़ेंगे। हर्फ में आपको बस यही चीज़ें याद रखना है, और हर्फ की कौन कौन सी किस्में होती हैं आपको वो याद रखना है। हर्फ मुफर्रद जो हर्फ तहज्जी है उसकी कुल तादाद कितनी है? 36, और जो हर्फ मुफर्रद हैं वो 36 हैं, यानी कि कुल जो हर्फ तहज्जी है वो। और हर्फ मुरक्कब जिनको हम हकारी आवाज़ भी कहते हैं, 2 चश्मी है वाले जो हर्फ हैं, वो कितने हैं? वो आपके 15 हैं। तो आपको बस यही याद रखना है हर्फ के एतबार से। इसके बाद कल की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे? कलमा और इसकी इक़साम पढ़ेंगे। शुक्रिया बच्चों, उम्मीद है कि आपको आज का ये टॉपिक जो था वो समझ में आया होगा और आपके लिए कहीं ना कहीं कारआमद साबित होगा।